कैसे आप लोग में सब ठीक होंगे। ये है हॉरर स्टोरी टाइम। ये एक लड़की की स्टोरी जिसका नाम था हुरैरा। आज से 2 साल पहले 16 साल का था तब वो, और अब वो 18 साल का है। ठीक है, तो ये बहुत हॉरर और इंटरेस्टिंग और थोड़ी सैड स्टोरी है। सेंड करनी है तो इस अकाउंट पे, इंस्टा का अकाउंट है, इस पे ईमेल पे आपने अगर स्टोरी कोई है तो आप मुझे सेंड कर सकते हैं, मैं इधर ले आऊँगी। ठीक है, तो ये स्टोरी कुछ इस तरह की है कि फैमिली बहुत छोटी है। आप लोग सोच रहे होंगे 4-5 लोग की होगी, नहीं, ये फैमिली सिर्फ 2 लोगों की है। और एक डैड थे उसके हुरैरा के, और एक वो था। ठीक है, तो ये स्टोरी कुछ इस तरह से स्टार्ट होती है कि उसके घर में उसकी मम्मा की डेथ हो गई जब वो पैदा हुआ था। ठीक है, उसकी माँ की डेथ हो गई और उसकी पप्पो अक्सर उसके घर आया करती थी, मतलब बहुत साल उसके घर आई, खाना पका के उसको, उसके और उसके पापा को लंच करवा के, मतलब खाना खिलवा के वो स्कूल चला जाता था, उसके पापा काम पे चले जाते थे। तो फिर रात का खाना बना के वो चले जाया करती थी। एक दिन ऐसा हुआ कि उसकी पप्पो रात को सुबह के 3 बजे आई, और 3 बजे आई तो हुरैरा घर पे ही था। तो क्या हुआ कि ना हुरैरा और उसकी पप्पो ना खाना बनाने लग पड़े और बातें करती थी। ठीक है, तो ना ऊपर से बहुत गंदी वाली और बहुत अजीब चीखों की आवाज़ आई ऊपर वाले कमरे से। ठीक है, तो हुरैरा और जो वो था ना, वो और उसके पप्पा ने एक दूसरे को देखा, और उसके पप्पा कहते तुम टेंशन ना लो, मैं ऊपर देख के आती हूँ। तो उसके पप्पा जब ऊपर देख के आई ना, तो वो 3-4 मिनट बाद जब वापस आई ना, तो वो मतलब ना थोड़ी घबराई हुई थी, उनकी शक्ल ऐसी थी, ऐसे बहुत अजीब सी शक्ल थी उनकी। और वो ही कह रही थी, तो हुरैरा ने अपने पापा से पूछा वो क्या हुआ। तो उसके पापा ने कहा कुछ नहीं, कुछ नहीं, तुम अपने काम से काम रखो, अपना काम करो। तो उन्होंने, उसके पापा ने बात को यहीं पर ही टाल दी। ठीक है, तो ना क्या हुआ कि ना वो खाना बना के चली गई 5:30 बजे। तो उसके थोड़ी देर बाद में उसके पापा आ गए, तो ना उसके पापा वो सारे दोनों मिलके ना, मतलब दोनों मिलके खाना खा रहे थे। तो ना हुरैरा ने अपने बाबू को बताया, पापा ऐसे ऐसे पापा उनके साथ ऐसे ऐसे हुआ, चीखों की ऐसे ऐसे बात। उसके बाबू को ना कुछ डरने का एहसास हुआ। तो उसके पापा ने ना मतलब तसल्ली देने के लिए कहा, नहीं नहीं कुछ नहीं होता, तुम टेंशन ना लो, ऐसे ऐसे होता रहता है, ऐसे होगा, तुम उसको तसल्ली देते कि वो ज़्यादा सोचे ना। खाना खा के वो अपने कमरे में चले गए, अपने अपने कमरे में। तो ना अभी जाके उनको आधा घंटा होगा वो लेटे में, मतलब वो रह रहा कि गहरी नींद थी भी और नहीं भी थी। ठीक है, तो क्या उसके बाबा अभी लेटे थे, अभी उनको 10 मिनट 15 मिनट हो गए लेटे। उनके बाबा को ना बहुत गंदी आवाज़ आई किचन से ऐसी आवाज़ जैसे किसी ने ना बर्तन नीचे गिराए हो। ठीक है, तो ना उसके बाबा फ़ौरन उठ के ना किचन में चले गए। तो किचन में जब वो गए ना, तब कुछ भी नहीं था, मतलब इतना सन्नाटा था उनके घर में, सिर्फ बर्तनों की आवाज़ें। और जब वो उसके पापा किचन में गए तो किचन में कोई भी नहीं था। तो ना जब वो उसके बाबा हुरैरा के कमरे में गए ना, तो ना हुरैरा सोया भी हुआ था, नहीं भी सोया हुआ था। तो जब उसके बाबा ने दरवाज़ा खोला ना, तो वो फ़ौरन उठ गया। तो उसके हुरैरा ने कहा क्या हुआ पापा, तो उसके बाबा ने कहा नहीं नहीं कुछ नहीं, मुझे लगा किचन में तुम हो। तो हुरैरा ने पूछा क्यों, क्या हुआ बाबा। तो ना उसके पापा ने टाल दी, नहीं नहीं कुछ नहीं, कुछ नहीं, मुझे लगा किचन में तुम होगे, तो उन्होंने बात टाल दी। तो ना फिर हुरैरा टेंशन में ना ऐसे उठ के बैठ गया। तो ना क्या हुआ कि जब वो उठ के बैठा ना, तो ना वो सोचने लग पड़ा, वो ज़्यादा सोचने लग पड़ा, हमारे घर में कोई चीज़ ऐसे वैसे सोचने लग पड़ा। तो ना उसको अपने कमरे में ना महसूस हुआ कि उसके कमरे में कोई मौजूद है। उसको किसी का होने का एहसास हुआ, लेकिन मतलब उसको होने का एहसास हुआ, और उसको जब जो किसी को होने का एहसास हुआ था ना, उसको उस कमरे में से ना उसकी किसी के नाम बुलाते हुए ना, मतलब उसको उस औरत ने उसका नाम बुलाया 3-4 बार। उसने गौर नहीं किया, जब उसने चौथी बार बुलाया तो उसने ऐसे मुड़ के देखा तो वहाँ पे कोई भी नहीं था। तो वो ना अपने बाबा के कमरे में चला गया और बाबू को जाके बताया, बाबा मेरे कमरे में कोई है और मुझे ना अजीब सा लग रहा है। तो बाबू ने कहा नहीं नहीं, तुम्हें ऐसे ही लगा होगा, तुम जाके सो जाओ। तब भी उसको तसल्ली दे, क्योंकि उसके बाबू को पता था कोई खतरा है, बता दे ताकि अपने बाबा के कमरे में आके सो जाए। तो क्या हुआ कि ना जब उसके बाबा ने उसको थोड़ी बहुत तसल्ली दे दी, वो जाके दोबारा लेट गया। तब टाइम था फजर का टाइम था। और जब वो जाके लेटा ना, तो ना अभी वो लेटा ही है, तो ना उसको ना अपने कमरे के, मतलब जैसे कि लेटा है, उसको वहाँ से आवाज़ आई है कि जैसे उसके पास कोई आ रहा है।
اس نے فوراً اوپر نا کمبل لے لیا، ٹھیک ہے؟ تو اس نے کمبل لیا نا تو نا وہ چیز آئی اس کے پاس، مطلب اس نے ایسے کمبل لیا تھا اور چیز کا منہ صرف اندر تھا، اس کے کان کے پاس بہت ہی ہریرا، مطلب اس کے نام بلا رہی تھی، اور نا کسی نے نا اس مطلب اس عورت نے نا اس کی شکل پہ ایسے کیا، ایسے مطلب آرام سے بھی نہیں تو پورا ایسے کیا، مطلب اتنا عجیب ہاتھ تھا نا، اور ویسے بھی وہی بالکل اس نے اس کی سانسیں رکی پڑی تو اس نے اپنا دم ایسے ایسے کیا تو اس نے، اور پھر وہ نارمل بھی نہیں تھا، وہ پیار سے بھی نہیں کہا تھا، وہ ایسے کر کے نشان پڑے، اس نے موقع دیکھا، اس نے نا اس چیز کا دھکا دیا، اور اس نے دھکا دیا ابھی اور وہ چیز نیچے گری، اور پراپر آواز یہ ہے کہ وہ چیز نیچے گری ہے، مطلب اس کی مما ہی ہوں گی ظاہری بات ہے، تو نا وہ چیز نیچے گری ہے، تو نا وہ بھاگ کے اپنے بابا کے کمرے میں گیا اور اس کے بابا ہی نہیں تھے، اس کو لگا تھا کہ میرے بابا مطلب مر تو نہیں گئے، میرے بابا کو کچھ ہو تو نہیں گیا، تو وہ نا وہ ٹینشن میں نا فل اونچے اونچے اپنے بابا کو بلانے لگا، اس کے بابا نا باتھ روم سے آیا، وہ کہتے کیا وہ میں وضو کر رہا تھا، اس نے اپنے بابا کو بتایا بابا ایسے ایسے ہوا میرے کمرے میں کچھ ہے، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، مجھے لگ رہا ہے ایسے میرے اوپر کوئی نظر رکھ رہا ہے، ایسے جلدی جلدی میں اس نے گھبرایا ہوئے بولا، اس کے بابا نے کہا کہ کچھ نہیں ہوتا، تم میرے کمرے میں آج سو جاؤ، کل دیکھیں گے کہ کیا کرنا ہے، تو نا وہ اپنے بابا کے کمرے میں جا کے نا چپک کے لیٹ گیا، تو نا اس نے اپنے بابا کا بابا جب مسجد میں جا کے نماز نہ پڑھے گا جب گھر پہ نماز پڑھے جائے، اس کے بابا نے کہا آنٹی کیا پڑھوں گا، تو اس نے دوبارہ یہی کہا کہ آپ مسجد میں نماز مت پڑھنا، آپ ادھر ہی پڑھ لیں، تو اس کے بابا نے کہا ہاں ٹھیک ہے میں پڑھ لوں گا، اب وہ لیٹا، اب اس کے بابا سائڈ میں نماز پڑھے، تو نا اس کی ایک دم نظر پڑی، تو نظر میں اس سے دیکھا اس کے بابا کے پیچھے کوئی بیٹھا ہوا، مطلب کوئی لڑکا نہیں تھا، عورت تھی وہ کوئی، اس نے بابا کو ایسے ہی ہلایا بابا آپ کے پیچھے کوئی ہے، تو نا جب اس کے بابا کی نماز ختم ہوئی تو اس نے اپنے بابا کو بتایا بابا آپ کے پیچھے کوئی تھا، تو نا وہ ایسے ہی نا مطلب ان کو لگا مذاق کر رہا ہوگا، تو انہوں نے جانے اس کو تہہ لگا کے نا رکھ کے اس کے پاس آ کے بیٹھے، تو اس نے کہا تم اتنے بڑے ہو گئے اور ابھی بھی ڈر رہے ہو، اور تم یہ کوئی تم نے فلم یا کارٹون کی ایسا ویسا دیکھ رہا ہو، دیکھ لیا ہوگا، ایسے تمہیں ایسا لگ رہا ہے ایسا کچھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، تم ٹینشن مت لو، مت میرے پاس، تو نا ابھی اس کے بابا یہ بول ہی رہے ہیں، تو اس نے نا ایک دم اپنے بابا کے پیچھے دیکھا، اس کے بابا کے پیچھے نا مطلب کوئی تھا، اس نے کہا بابا مما، اب میں آپ کو بتاتی ہوں اس مما کو اپنی مما کو کیسے بتانا ہے، ظاہری بات ہے اس کے البم اس سب نے البم میں دیکھا ہوتا ہے، ظاہری بات ہے چھوٹا بچہ اپنی مما کو تھوڑی نہ دیکھ سکتا، جب وہ تھوڑا بڑا اس نے اپنی مما کو البمس میں دیکھا، بےچارا اپنی آواز اپنی مما کی آواز نہیں سن پایا، تو اس نے اپنی مما کو البم میں دیکھا، بہت مشکل سے اس کی مما پہچان جاتی تھی، ان کا جو فیس تھا وہ بالکل بلیک تھا، ٹھیک ہے، مطلب اتنا بہت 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 مشکل سے پہچانا جاتا ہے کہ اس کی مما، تو نا اس کے بابا جلدی سے اللہ تسبیح پڑھنے لگ پڑے، تو نا وہ دونوں نیچے بھاگے، کتے بھاگے تھے ہاں، وہ گراج میں گئے، تو چیز ان کے پیچھے پیچھے گراج میں آئی، تو نا وہ کوئی چیز نہیں تھی، وہ اس کی مما ہی تھی، آئی تھنک روح تھی ان کی، ٹھیک ہے، تو ان نے جب بولا نا کہ بابا، اس نے بولا کہ میری جتنی بھی پکس ہیں نا یا فوٹوز ہیں البمز ہیں ساری میری جلا دو، تو وہ کیا کہ وہ چلی گئی، تو اس نے کہا اس کے بابا نے کہا تمہاری کون سی فوٹو تھی، اس کو یاد ہے ہاں وہ البم پکس وغیرہ تھیں، تو وہ صبح مولوی کے پاس گئی، بہت مشکل سے انہوں نے یہ رات گزاری، جلدی سے وہ صبح مولوی کے پاس گئے، مولوی سے جا کے پوچھا، اور مولوی نے کہا اگر آپ کو کوئی خواب آیا ہے یا کچھ بھی ہے تو ٹینشن لینے والی کوئی بات نہیں، ٹھیک ہے، اگر آپ کو کوئی خواب، اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ اب مولوی بھی اس بات کو نہیں مان رہا کہ وہ چیز ان سے ملنے آئی تھی اور ان کو بولا تھا کہ میری البم جلا دو، میری پکس جلا دو، ٹھیک ہے، تو میں ابھی کمرے میں اکیلی ہوں، مجھے ڈر لگ رہا ہے، تب مجھے ڈر لگا مجھے میرے پاس کوئی ہے، اور مجھے ڈر لگ رہا ہے، پورا کمرہ خالی ہے، پورا پنکھا چل رہا ہے، اور اچھا، اور نا جب مولوی نے بولا نا تو نا سب زیادہ حیرانی والی بات ہے کہ نا مولوی بھی یہ کہتا کہ اگر آپ کو کوئی خواب آیا ہے آپ کو کچھ بھی ہے تو آپ ٹھیک ہے جلا دو، اس کے بابا نے فوراً جا کے وہ البم جلے، لیکن ایک پک رہ گئی، ایک فوٹو رہ گئی جو اس کے بیٹے نے پکڑ لی، اس کے بیٹے نے کہا کہ نا بابا یہ میں فوٹو رکھوں، تو بابا اس کے بابا نے کہا نہیں ہم اور مسئلہ کھڑا نہیں کرنا چاہتے، اس کو بھی جلاتے نہیں تو اور مسئلہ کھڑا ہو جائے گا، تو اس کے بابا نے وہ بھی اپنے دل پہ پتھر رکھ کے بہت مشکلوں سے وہ ساری فوٹو اپنی شادی وغیرہ کی جلا دی، اور پھر ان کے گھر میں سب کچھ ٹھیک ہو گیا، لیکن یار اب اپنے پیرنٹس کی عزت کرا کریں، پیرنٹس کی رسپیکٹ کیا کریں، اگر آپ کے ساتھ وہ پیرنٹس آپ کے ٹائم اسپینڈ کرنا چاہتے ہیں تو ان کو ٹائم دیا کریں یار، اللہ سب کے پیرنٹس کو
لمبی زندگی دے، آمین، سب کمنٹ میں آمین بولنا۔ اور ویسے بھی یار اس نے اپنی مما کی آواز بھی نہیں سنی، بس پکس میں ہی دیکھا ہوا ہے، نہ اس کی مما نے اس کو پالا ہے۔ مما کے بغیر امپاسبل ہے وہی رہنا، کیونکہ ماں سب کچھ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، یہ تو سب کو ہی پتہ ہے۔ اور ویسے بھی اگر آپ کو یہ اسٹوری اچھی لگے، یہ میں نے نا اپنی ای میل اپنا ادھر لکھوں گی، تو نا آپ نے وہ دیکھ لینا، شروع میں میں نے لکھ دیا تھا، ٹھیک ہے، تو آپ نے یہ آپ نے اس کو اپنی اسٹوریز کوئی ہارر سینڈ کریں، تاکہ میں اپنی آپ لوگ کی اسٹوری اپنے بلاگ میں شیئر کر سکوں۔ سو اللہ حافظ۔ اگر آپ کو میرا بلاگ اچھا لگا، اور لائک شیئر سبسکرائب کر کے میرے بیل آئکن کو پریس کر دینا۔ بائے۔